अस्सलाम वालेकुम 6 क्लास के स्टूडेंट्स। बेटा उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी। ये हमारी अरबी की बुक है। आज हम इसका लेक्चर नंबर 9 स्टार्ट करेंगे। देखें बेटा सब बच्चे। बेटा दरसुस सालिस अल मातारू, इस सबक का हमारा मुकम्मल तर्जमा हो गया था। अब एक मरतबा दोबारा तर्जमा रिपीट करके ना फिर उसके बाद एक्सरसाइज जो हमारी रह गई थी उसको करती हैं। बेटा तर्जमा देखें, एक दफ़ा दोबारा मैं करवा रही हूँ। खालिदुन यदरुसु फी सफ़ी सादिसी, खालिद छठी जमात में पढ़ता है। गाबा खालिदुन अनिल मदरसाती फ़ी यौमिन मिनल अय्यामी, खालिद एक दिन मदरसे से गायब हुआ, गैर हाजिर हुआ। अल मुदर्रिसु खालिदन फिल यौमिस सानी, उस्ताद ने खालिद से दूसरे दिन पूछा। बेटा अब ना ये एक मुकालमे की सूरत में है, ठीक है। जिस तरह हम किसी से बात करते हैं तो आपस में मुकालमा करते हैं ना, ये भी एक मुकालमा ही है। अब देखें, वक़ाला और कहा। अब अल मुदर्रिसु, मुदर्रिस कहते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था, उस्ताद को। अईना कुंता बिल अमसी या खालिद, ए खालिद तुम कल कहाँ थे। खालिदुन कुंतु फिल बैती या उस्ताद, ए उस्ताद मैं कल घर में था। अल मुदर्रिसु उस्ताद, लिमाजा गिब्ता अनिल मदरसाती, तुम स्कूल से क्यों गैर हाजिर हुए। खालिदुन खालिद, मा हज़रतु बिसबाबिल मदरसत मिन बिसबाबिल मतारी, मैं बारिश की वजह से गैर हाजिर हुआ। अल मुदर्रिसु उस्ताद, हल बैतु का बाईदुन अनिल मदरसाती, क्या तुम्हारा घर स्कूल से दूर है। खालिदुन खालिद, नाम जी हाँ। या उस्ताद जी, ए मेरे उस्ताद। बैती बाईदुन, मेरा घर दूर है। व अना आती इलल मदरसाती, और मैं स्कूल की तरफ आता हूँ। माशियन अलल अक़दामी, पैदल चलकर। अल मुदर्रिसु उस्ताद, उज़्र का मकबूलुन या खालिद, ए खालिद तुम्हारी मजबूरी या तुम्हारा उज़र काबिल कबूल है। वलाकिन लैसा मिनल मुनासिबी अन तत्रुकल दिरासा अविल अमाला, लेकिन मुनासिब नहीं है कि आप सबक को छोड़ो या किसी और काम को। इंदा नुज़ूलिल मतारी, बारिश बरसने की वजह से। बल अन तख्तारा बाज़ा वसाइलुल विकायती मिसला हमलिल मतारिजती, बल्कि तुम्हें इख्तियार करनी चाहिए और कोई वसाइल बचाव के लिए, मसलन हमलिल मतारिजती, छतरी को उठाना। वल खुरूजी मिनल बैती, और घर से निकलना। कबला पहले, अन यश्तद्दल मतारू वग़ैरि ज़ालिका, बारिश के तेज़ होने से पहले। वग़ैरि ज़ालिका, और इसी तरह दूसरे। खालिदुन खालिद, अबी अइज़न यकूलू, मेरे उस्ताद मेरे वालिद भी कहते हैं। लिल मतारी फ़वाइदु कसीरतुन, के बारिश के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। फ़मा हिया फ़वाइदुल मतारी या उस्ताज़िल मुकर्रमी, बारिश के क्या फ़ायदे हैं ए मेरे उस्ताद मोहतरम। अल मुदर्रिसु उस्ताद, अल मतारु नेमतुन अज़ीमतुन मिनल्लाहि ताला, बारिश अल्लाह ताला की बड़ी नेमतों में से है। वहुवा मस्दरुल हयाती लिल इंसानी वल हयावानी वन नबाती, और वो बुनियादी ज़रूरत है हयाती ज़िंदगी, लिल इंसानी इंसानी ज़िंदगी, हयावान जानवरों की ज़िंदगी, वन नबाती और पौधों के लिए। और वह बुनियादी ज़रूरत है इंसानों, जानवरों और पौधों की ज़िंदगी के लिए। हुवा ज़रूरियुन लिज़्ज़राअती अइज़न, और वो खेती बाड़ी के लिए भी ज़रूरी है। कमा अन्नल अमतारा तुनज़्ज़िफ़ुल हवा मिनल गुबारी, जैसा कि बारिशें हवा को गिरदो गुबार से साफ़ करती हैं। खालिदुन खालिद, शुक्रन या उस्ताज़िल मुकर्रमु, शुक्रिया है मेरे उस्ताद मोहतरम। कद लक़द अरफ़्तु कसीरुम मिन फ़वाइदिल मतारी, तहकीक मैंने बारिश के बहुत ज़्यादा फ़ायदे सीख लिए। वला अगीबू, मैं गैर हाजिर नहीं हूँगा। मिनल मदरसाती, स्कूल से। बादल यौमी, आज के बाद। बी उज़री, की वजह से। नुज़ूलिल मतारी, बारिश बरसने की वजह से। इंशाअल्लाह ताला, अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो।
بیٹا آپ دیکھیں یہ میں نے سارا ترجمہ ایک دفعہ پھر بھی ریوائز کر دیا ہے. اب جتنی ایکسرسائز میں نے کر لی تھی پہلے پیچھے سبقوں میں اس کو بھی ایک دفعہ سب دیکھ لیں. بیٹا اب یہ الفاظ مائنڈ دیکھیں ایک دفعہ دوبارہ بھی میں ریوائز کر دیتی ہوں. المطر بارش، غابہ غیر حاضر ہوا، مصدر بنیادی، حضرت میں حاضر ہوا، الاقدامی پیدل، ماشین چل کر، عذر مجبوری، الوقایۃ حفاظت، المطرجۃ چھتری، تنظف وہ صاف کرتی ہیں، ما حضرت میں حاضر نہیں ہوا، اغیب میں غیر حاضر ہوا، یشتد تیز ہوتی ہے، عرفت میں نے جان لیا، تترک تم چھوڑتے ہو، العمل کام، الدراست سبق، حضرت میں حاضر ہوا. اچھا بیٹا اب آپ سوال جواب دیکھیں. پہلا سوال ہے فی ای صف یدرس خالد، خالد کون سی کلاس میں پڑھتا ہے؟ اس کا جواب میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا تھا، خالد یدرس فی الصف السادس، خالد چھٹی جماعت میں پڑھتا ہے. دوسرا سوال ہے لماذا غاب خالد عن المدرسۃ، خالد مدرسے یعنی سکول سے غیر حاضر کیوں ہوا؟ جواب ہے غاب خالد عن المدرسۃ بسبب نزول المطر، خالد سکول سے بارش کے برسنے کی وجہ سے غیر حاضر ہوا. اگلا تیسرا سوال ہے حل سال المدرس عن سبب غیاب خالد، کیا استاد نے خالد سے غیر حاضر ہونے کی وجہ پوچھی؟ جواب ہے نعم سال المدرس عن سبب غیاب خالد، جی ہاں استاد نے خالد سے غیر حاضر ہونے کی وجہ پوچھی. بیٹا اب یہ دیکھیں تدریب الثانی، تدریب الثانی نا آپ نے بک پہ ہی حل کرنی ہے، یہ بہت آسان ہے. اوپر انہوں نے ایک مثال حل کر دی ہے. مثال خالد، خالد کیسے بنتا ہے؟ خا الف لام دال، خالد بن گیا. اسی طرح نیچے ہے غابہ، غابہ کس طرح کتنے حروف سے بنا؟ 3 سے، غائن الف با. یا آپ نے اسی بلاکس میں ہی اس کو رائٹ کر لیں. بیتن کیسے بنا؟ با یا تا سے، عذرن عین زا را سے، نعمت نون عین میم تا سے، استاذن الف سین تا الف زا سے کیا بن گیا؟ استاذ بن گیا. ٹھیک ہے، یہ بیٹا بہت آسان ہے، آپ خود بھی کر لیں گے اس کو. آگے دیکھیں ماتا رجن کیسے بنا؟ میم تو را، حیاتن ہا یا الف اور تا، بعیدن با عین، بیٹا یہ عین ہے ہا نہیں ہے، اس کو ٹھیک ہے ٹھیک کر لینا ہے، با عین یا اور دال سے. اغیبو کیسے بنا؟ الف غائن یا اور با سے. مدرستن کیسے بنا؟ میم دال را اور سین اور تا سے بنا. ٹھیک ہے، سمجھ لگ گئی ہے نا سب بچوں کو؟ آگے دیکھیں بیٹا التدریب الثالث، یہ بیٹا میں نے آپ کو سب سارا پہلے کروا دی ہے، اب دوبارہ ایک دفعہ میں اس کو ریوائز کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگ کو ایک دفعہ سارا سبق ریوائز بھی ہو جائے. اس کو کیا کرنا تھا آپ کو خود کو بھی پتہ ہے، ترتیب دینی ہے. مثال المدرس غیابہ سأل عن، اس کو ترتیب سے لکھنا ہے، ترتیب سے لکھ دیا. سأل المدرس عن غیابہ. اب دیکھیں اب آپ نے خود اس کو حل کرنا ہے. پہلا ہے یا خالد کنت این بالامس، ترتیب سے دیکھیں این کنت بالامس یا خالد، اے خالد تم کل کہاں تھے. نیچے دیکھیں دوسرا کثیرۃ للمطر فوائد، للمطر فوائد کثیرۃ، بارش کے بہت زیادہ فائدے ہیں. تیسرا دیکھیں نعمت المطر عظیمۃ، المطر نعمت عظیمۃ، بارش اللہ تعالیٰ کی، بارش بہت بڑی نعمت ہے. ٹھیک ہے، اب یہ ترتیب سے بھی ہو گیا اور میں نے اس کا آپ کو ترجمہ بھی کروا دیا ہے. بیٹا آپ دیکھیں تدریب الخامس، یہ جو تدریب الرابع ہے نا، یہ جملے ہیں الفاظ جملے، یہ آپ کو میں بورڈ پہ کرواؤں گی. تدریب الخامس بک سائڈ والا دیکھیں. بیٹا یہ کہتے ہیں ہاتی ہاتی مفرد الکلمات الآتیاتی، کہتے ہیں کہ جو مفرد جملے ہیں، جو اس میں مفرد ہیں وہ مفرد بتائیں اور جو جمع ہیں وہ جمع بتائیں.
لیکن یہ سارے نیچے جو 5 دیے ہوئے ہیں ایام، فوائد، اقدام، وسائل، امطار، بیٹا یہ سارے کیا ہیں؟ جمع ہیں، ہم نے ان کے مفرد بتانے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایام کا مفرد دیکھیں یوم، ٹھیک ہے بیٹا؟ اچھا بیٹا اب آپ دیکھیں، جیسے کہ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ تدریب الخامس میں کیا مفرد اور جمع بتانے ہیں۔ مفرد یہ سارے جو لکھے ہوئے ہیں 5 یہ جمع ہیں، ہم نے اس کے مفرد بتانے ہیں۔ دیکھیں میں نے نیچے لکھ دیا، اوپر ہے الایام، اس کا مفرد ہے یومن، اوپر ہے پھر فوائد، یہ جمع ہے، اس کا مفرد یعنی واحد ہے فائداتن۔ نیچے ہے اوپر ہے اقدام، اس کا یہ جمع ہے، اس کا مفرد ہے قدمن۔ پھر ہے وسائل، یہ جمع ہے، اس کا مفرد ہے وسیلتن۔ پھر ہے امطارن، یہ جمع ہے اور اس کا مفرد ہے مطرن، ٹھیک ہے؟ اب تدریب الخامس ہو گئی ہے بیٹا۔ اب آپ کے نا 2 سوال رہ گئے تھے، ایک رہ گیا تھا اذکری ثلاثہ فوائد المطر، اب دوسرا ہے ابیت خالد بعید عن المدرسۃ۔ اب آپ یہ دونوں سوال جو ہے نا اپنے بورڈ پہ دیکھیں۔ دیکھیں بیٹا آپ نے بورڈ پہ کیا کرنا ہے، سب سے پہلے مارجن لائن رائٹ کرنی ہے، پھر ڈے رائٹ کرنا ہے یوم الاربعاء یعنی بدھ کا دن، پھر ڈیٹ 17 یونیو کہتے ہیں جون کو عربی میں، یہ رائٹ کرنا ہے، پھر سبق کا نام الدرس الثالث، ٹھیک ہے؟ پھر آپ نیچے دیکھیں سوال ہے اذکری ثلاثہ فوائد المطر، یعنی بارش کے 3 فائدے بیان کریں۔ نیچے دیکھیں جواب ہے نمبر 1 المطر مصدر الحیاتی للانسانی والحیوانی والنباتی، یعنی بارش انسانوں، جانوروں اور پودوں کی زندگی کے لیے ضروری ہے۔ دوسرا دیکھیں المطر ضروری للزراعۃ ایضا، بارش کھیتی باڑی کے لیے بھی ضروری ہے۔ تیسرا دیکھیں الامطار تنظف الہواء من الغبار، بارشیں ہوا کو گرد و غبار سے صاف کرتی ہیں۔ آگے سوال دیکھیں ابیت خالد بعید عن المدرسۃ، کیا خالد کا گھر مدرسے یعنی سکول سے دور تھا؟ تو بیٹا اب آپ اس کا جواب خود دیں، اس کا جواب کیا ہے؟ نعم، جی ہاں، بیت خالد بعید عن المدرسۃ، جی ہاں خالد کا گھر سکول سے دور ہے۔ اب بیٹا اس سوال میں دیکھیں کیا جواب میں فرق ہے، ابیتو ہے، یہ جو حمزہ ہے نا اس کا مطلب ہے کیا، تو آپ نے جواب میں یہ حمزہ رائٹ نہیں کرنا۔ اگر آپ نے نعم ابیتو لکھ دیا نا یعنی حمزہ بھی رائٹ کر دیا بیت کے ساتھ، تو یہ آپ کا سارا سوال جو ہے کیا ہو جائے گا، جواب رونگ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اب اوپر آپ کے بارش کے 3 فائدے بیان کیے گئے ہیں بیٹا، یہ بہت اہم سوال ہے۔ اور نیچے والا سوال جو ہے اس میں آپ نے کیا بتایا کہ جی ہاں خالد کا گھر سکول سے دور ہے۔ اب آپ یہ کہ یہ سوال جواب سارے کمپلیٹ ہو گئے ہیں بیٹا۔ اب آپ نے جملے دیکھیں بیٹا، دیکھیں اب الفاظ جملے، سب سے پہلے آپ نے اوپر رائٹ کرنا ہے الفاظ جملے، پھر دیکھیں المطرو، مطرو کہتے ہیں بارش کو، جملہ ہے المطر نعمت عظیمت، بارش بڑی نعمت ہے۔ دوسرا ہے مدرس، مدرس کہتے ہیں استاد کو، سأل المدرس عن خالد، استاد نے خالد سے سوال کیا۔ تیسرا ہے غابہ یعنی غیر حاضر ہوا، غاب خالد عن المدرسۃ، خالد مدرسے سے غیر حاضر ہوا۔ آگے دیکھیں صفن، صف کہتے ہیں جماعت کو یا کلاس کو، انا فی الصف السادس، میں 6ٹھی جماعت میں پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے؟ یا آپ اپنے اوپر ہی بنا لیں، انا میں فی الصف السادس 6ٹھی جماعت میں پڑھتی ہوں۔ امسی، امسی کہتے ہیں کل کو، این کنت بالامسی، آپ کل کہاں تھے؟ اینا کہتے ہیں کہاں، اس کا بھی وہی جملہ ہے این کنت بالامسی، آپ کل کہاں تھے؟ بعید، بیتی بعید عن المدرسۃ، میرا گھر، بیتی میرا گھر، بعید دور ہے، عن المدرسۃ سکول سے، میرا گھر سکول سے دور ہے۔ آگے ہے عذر، عذر کہتے ہیں مجبوری کو، غاب خالد بعذر المطر، خالد غیر حاضر ہوا بارش کی وجہ سے۔ سمجھ لگ رہی ہے نا سب کو بیٹا؟ آگے دیکھیں جملہ لفظ ہے بیتن، بیتی جمیل، ٹھیک ہے؟ بیتی میرا گھر، جمیل خوبصورت ہے، یا آپ اپنے گھر کے اوپر ہی بنا لی ہے کہ بیتی جمیل میرا گھر خوبصورت ہے۔
आगे है मदरसातुन, तो देखें मदरसाती जमीलातुन, मेरा मदरसा या मेरा स्कूल, जमीलातुन क्या है, खूबसूरत है। बेटा अब आपका ये अल्फाज जुमले भी क्या हो गए हैं, कंप्लीट हो गए हैं। देखें बेटा 6 क्लास, अब आपका ये अदरसुस सालिस सबक नंबर 3 का अलमतारू, इसका तर्जुमा भी आज बिल्कुल कंप्लीट कर दिया मैंने, दोबारा एक दफ़ा रिवाइज़ करवा दी है। अल्फाज मायने भी बेटा इसके हो गए हैं, इसी तरह इसके सवाल जवाब भी हो गए हैं। अब बेटा और तदरीबुस सानी ये भी आपकी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गई है। तदरीबुस सालिस ये भी मुकम्मल हो गई। तदरीबुर राबे भी मुकम्मल हो गई, जो अल्फाज जुमले, और तदरीबुल खामिस यानी मुफरद जमा भी मुकम्मल हो गए। अब बेटा आपका ये सबक बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। अब इस पूरे सबक में आपकी डायरी क्या है पूरे वीक की, तो बेटा अपनी बोर्ड पे डायरी देखें। बेटा अब आपकी डायरी ये है कि जुमेरात को आपने सवालात और जुमले लिखने हैं, ठीक है। लेकिन बुध को आपका ये शो हो जाएगा ना, यूट्यूब पे आपका लेक्चर शो हो जाएगा इंशाल्लाह। फिर आपने जुमेरात को सवालात और जुमले लिखने हैं, ठीक है। आपने ये जो 2 सवाल हैं आखिरी वाले, ये वाले चौथा और 5वां, और जुमले ये लिखने हैं और फिर मुझे चेक भी करवाने हैं लेक्चर के दौरान ही। ये ऐसे करें, बुध को लिख लीजिएगा और जुमेरात को चेक करवा दें। जुमा को आपको जैसा कि मालूम है आपका अरबिक का टेस्ट होता है, तो अदरसुस सालिस यानी सबक नंबर 3 का मुकम्मल जायज़ा होगा, ठीक है। ये पूरा आपका सबक कंप्लीट हो चुका है, इसका क्या होगा, मुकम्मल जायज़ा होगा इंशाअल्लाह। फिर हफ्ते को आपने तर्जुमा याद करना है इसी सबक का। अदरसुस सालिस का आपने जायज़ा तो जुमा को दे देना है, फिर भी इसका तर्जुमा याद करना है ताकि अच्छे तरीके याद हो जाए हफ्ते को। पीर की आपकी डायरी है, आपने जुमले याद करने हैं, ठीक है। ये जो जुमले आपने पढ़े हैं ये सारे जुमले 10 आपने पीर को याद करने हैं। मंगल की आपकी डायरी है कि आपने अल्फाज मायनी याद करनी है, यानी इस सबक के जो अल्फाज मायनी हैं वो आपने सारे याद करने हैं। बुध की आपकी डायरी क्या है, वो मुफरद और जमा, जो मुफरद और जमा आपने आखिर में पढ़े हैं ना बेटा, ये आपने सारे याद करने हैं, ठीक है। ये बेटा अब आपके पूरे वीक की डायरी हो गई है। सब बच्चों ने इसी तरह इसको याद करना है, और इसको जो लिखने वाला काम है वो लिखना भी है, और जो याद करने वाला है वो याद भी करना है, ठीक है बेटा। लफ्ज़ी तर्जुमा भी आप लोगों ने याद करना है, बामुहावरा तर्जुमा भी याद करना है। अब ये हमारा अदरसुस सालिस कंप्लीट हो गया इंशाअल्लाह। हम नेक्स्ट वीक जब इसकी बारी आएगी लेक्चर की, तो हम अदरसुर राबे स्टार्ट करेंगे, यानी सबक नंबर 4। सब बच्चों ने अच्छे तरीके याद करना है और अपना काम भी कंप्लीट करना है बेटा, मेहनत से काम करें, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़।